معیاری تحقیق کے فوائد ایڈوانٹیجز آف کوالیٹیٹیو ریسرچ معیاری تحقیق کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ اس کے ذریعے مسئلے کی گہری تفہیم حاصل کی جا سکتی ہے جس کے تحت مسئلے کی جڑ تک پہنچنے کی رہنمائی ملتی ہے اس تحقیق کے ذریعے شرکاء کی نفسیات جذبات احساسات نظریات کی گہرائی تک پہنچا جا سکتا ہے جس کے ذریعے تحقیق کی نئی جہتیں اور نئے دریچے متعارف کروائے جا سکتے ہیں مقداری تحقیق کے فوائد مقداری تحقیق کا سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے کہ اس کے نتائج یعنی اعداد و شمار کو جھٹلانا ممکن نہیں ہوتا کیونکہ اس میں نمونے کا حجم وسیع ہوتا ہے اور اس کے ذریعے پیش گوئی کرنا نہایت آسان ہو جاتا ہے مقداری تحقیق کے ذریعے مکمل اور مستند تحقیقی مواد حاصل کیا جا سکتا ہے جس سے پیچیدہ مسائل کی وضاحت کے لیے مزید تفصیلی معلومات حاصل کی جا سکتی ہیں۔